زراعت میں کلام اعلی حضرت کا خوبصورت مطلع پڑھتا ہوں، خوبصورت لہجے میں ملاحظہ کریں کہ نعمتیں با نعمتیں با تیتا جسم تو وہ زیشان گیا، نعمتیں با تیتا جسم تو وہ زیشان گیا، نعمتیں با تیتا جسم تو وہ زیشان گیا، نعمتیں با جسم تو زیشان گیا، نعمت با پتا جسم تو زیشان گیا، ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا، ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دار گیا، ساتھ ہی منشی رحمت، اور سنیں گے کلے خبر جلد کے غیروں کی طرف دھیان گیا، لے خبر جلد کے غیران کی طرف دھیان گیا، لے خبر جلد کے غیران کی طرف دھیان گیا، لے خبر لے خبر جل دیکھ غیران کی طرف دھیان گیا، لے خبر جل دیکھ غیران کی طرف دھیان گیا، میرے مولا میرے آقا تیرے قربان گیا، میرے آقا میرے مولا تیرے قربان گیا، نعمتیں با تیتا جسم تو وہ زیشان گیا، اور سنیں گے کہ آج ہی آج لے ان کی پناہ مدد مانگن سے، آج لے ان کی پناہ مدد مانگن سے، آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگن سے، آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگن سے، پھر نہ مانے گے قیامت
قیامت میں اگر مان گیا نعمت بات تزیسم تو زیشان گیا. سنیں گے اور تم پر میرے آقا کی عنایت نہ سہی اور تم پر میرے آقا اور تم پر میرے آقا کی عنایت نہ سہی اور تم پر میرے آقا کی عنایت نہ سہی نجدیو کل ماں پڑھانے کا بھی احسان گیا نجدیو کل ماں پڑھانے کا بھی احسان گیا کہ جان و دل ہو شخرد سب تم مدینے پہنچے کہ جان و دل ہو شخرد سب تم مدینے پہنچے جان و دل ہو شخرد سب تم مدینے پہنچے جان و دل ہو جان و دل ہو شخرد سب تم مدینے پہنچے جان و دل ہو شخرد سب تم مدینے پہنچے تم نہیں چل تیرا سارا تو سامان گیا تم نہیں چل تیرا میرے اچھے رضا پیارے رضا تم نہیں چل تیرا سارا تو سامان